کہ امن و محبت کی چھاؤں میں خدمت صبح و شام کریں، آؤ ہم سب مل جل کر پیغام نبی کو عام کریں، اور مجبوروں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں، مظلوموں کے جیون میں بھی چین و سکون لانے کا ہم کچھ کام کریں۔ اپنی بستی سے تاریکی کو ہم دور کریں، علم و ادب کا دیپ جلا کر روشن ہندوستان کریں۔ اور محسن اعظم مشن کا مقصد عسکری قوم کی خدمت ہے۔ آؤ زمین پر کام کریں، پھر قبروں میں آرام کریں۔ حضرت مفتی اعظم ہند نے بھی فرمایا تھا، تو اس کے آخری میں انہی کے حوالے سے یہ بھی ایک کڑی بنی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اسے ہمیشہ یاد رکھیے گا اور کام کرتے رہیے، آگے بڑھتے رہیے۔ میں پھر سے کہوں گا کہ محسن اعظم مشن کا مقصد عسکری